अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मैरिज डन। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और ज़िंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। जी, आजकल मैं आपके साथ अपना 30 डेज़ का प्लान शेयर कर रही हूँ और इन 30 डेज़ में मैं डेली आपके साथ एक हैबिट शेयर कर रही हूँ जिसको हम फॉलो करेंगे। आई हैव ऑलरेडी शेयर्ड 4 वीडियोज़ विद यू। अगर आपने वो वाली मेरी वीडियोज़ अभी तक नहीं देखी तो ज़रूर जाकर उनके देखिए। और आज मैं हैबिट नंबर 5 आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। सो आफ्टर 30 डेज़ यू विल एंटर 2026 विद अ बेटर वर्जन ऑफ योर सेल्फ विद अ बेटर लाइफ क्वालिटी। चलें जी, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और आज मैं एक और बहुत इंपॉर्टेंट हैबिट आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। देखिए, कभी कभार जिंदगी में सबसे ज्यादा ताकतवर काम ये होता है कि आप कुछ भी ना करें। जी हाँ, कभी कभी कुछ ना करना भी बहुत बड़ा काम होता है। ना ही फोन पर बैठकर घंटों स्क्रॉलिंग करना, ना ही खुद को मसरूफ रखने के लिए कोई भी काम ढूंढना, और ना ही अपने हर खामोशी के लम्हे को शोर से भर देना, बल्कि खामोशी के साथ अपने बोरिंग लम्हात में बैठना। हमें हमेशा से ये सिखाया जाता है और हम समझते हैं कि बोर होना अच्छा नहीं है, बुरी बात है, और हर लम्हे हर सेकंड हम चाहते हैं कि हम कुछ ना कुछ करते रहें और अपने आप को एंटरटेन रखें। लेकिन ये ऐसा पॉसिबल नहीं है। जैसे कभी कभार बच्चे भी, हम उनको हर टाइम चाहते हैं कि हम उनको किसी ना किसी एक्टिविटी में बिजी रखें और उनको फारिग ना बैठने दें, जबकि बच्चों की क्रिएटिविटी पीक पर होती है उस टाइम जब वो फारिग बैठते हैं। ऑब्वियसली जब वो फारिग बैठेंगे तभी तो वो सोचेंगे कि उनको क्या करना है। सो इन रियलिटी बोर होना या बोर्डम ये कोई बुरी बात नहीं है, बल्कि इट इज अ डोरवे टू क्लैरिटी, इंट्यूशन, क्रिएटिविटी एंड पीस। आपके बोरिंग लम्हात ही वो लम्हात होते हैं जिसमें आप खुद को और अपनी जिंदगी को बेहतर तरीके पे वाज़ेह तौर पर समझ सकते हैं। आप अपनी अंदर की आवाज़ों को समझ सकते हैं। आपकी जो तख्लीकी सलाहियत है यानी क्रिएटिविटी है वो पीक पर होती है उन लम्हों में जब आप कुछ भी नहीं कर रहे होते। और सबसे ज़्यादा सुकून भी उन लम्हों में होता है जब आपके पास कुछ और करने को नहीं होता। तो आज मैं इसी बारे में आपसे बात करूंगी कि कभी कभार बोर होना या सिटिंग विद योर बोर्डम या वो लम्हात जब आप कुछ भी ना करें और आपके पास करने को कुछ ना हो, बेजार होना, वो कितने ज़रूरी है। और आपको ये आदत बनानी चाहिए कि डेली आप कुछ लम्हात बोर होने के लिए भी गुजारें। सो आज मैं इसी टॉपिक पे आपसे बात करूंगी। चलें लेट्स गेट स्टार्टेड विद टुडेज वीडियो। हम में से अक्सर लोग उन लम्हात से भागते हैं जब वो बोर हो रहे हों। हम अक्सर अपने इर्द गिर्द लोगों को ये कहते हुए सुनते हैं और हम खुद भी कहते हैं कि मैं बोर हो रही हूँ या मैं बोर हो रहा हूँ, यानी हम अपने बोर होने से उकता रहे होते हैं, उससे बेजार हो रहे होते हैं। और इसकी मेन रीज़न ये है कि बोर होना एक खला की तरह होता है, एक खालीपन होता है जो आपको अपने अंदर और अपने इर्द गिर्द महसूस होता है, और उस खालीपन से आप डरते हैं और उससे भागते हैं। जिस लम्हे हम हल्का सा भी बोर होना महसूस करते हैं तो हम या तो अपने फ़ोन उठा लेते हैं, या हम किसी से बात करने लग जाएंगे, या घंटों बैठ कर हम मीनिंगलेस यूजलेस स्क्रॉलिंग करेंगे, या हम कुछ ना कुछ खाने लग जाते हैं जिसमें अक्सर हम अनहेल्दी स्नैकिंग या मंचिंग कर रहे होते हैं, या हम डिफरेंट ऐप्स खोल के बैठ जाते हैं। सोशल मीडिया में घंटों हम ज़ाया कर देते हैं। हमें हर वक्त अपने गिर्द कोई शोर, आवाज़ें, मसरूफियत या कुछ ना कुछ ऐसा चाहिए होता है कि जिसमें हम भाग सकें इस खालीपन से। लेकिन रियलिटी में बोर्डम इज़ नॉट द प्रॉब्लम, योर अवॉइडेंस ऑफ इट इज़ अ प्रॉब्लम। कि बोर होना या बेजार होना ये कोई मसला नहीं है, लेकिन आप उसको अवॉइड कर रहे हैं, आप उससे भाग रहे हैं, ये एक मसला है। हम बोरिंग लम्हात से या उन लम्हात से जब हमारे पास करने को कुछ नहीं होता, हम इसलिए भागते हैं क्योंकि ये वो लम्हात होते हैं जो हमें खुद से मिलाते हैं। ये वो लम्हात होते हैं जिसमें हम अपने इमोशंस को, अपने जज्बात को समझ सकते हैं, वो जज्बात जिनको हम अवॉइड कर रहे होते हैं या जिनसे हम भाग रहे होते हैं। ये वो लम्हात होते हैं जिसमें हम अपने थॉट्स के साथ, अपने ख्यालात के साथ फेस टू फेस बातचीत कर सकते हैं। और यही तो है जिससे सब लोग भाग रहे होते हैं, यानी अपनी अंदर की आवाज़ों से, अपने ख्यालात से, खुद के साथ मिलने से हम भाग रहे होते हैं, हम खुद को अवॉइड कर रहे होते हैं। देखिए, दरअसल बोर होना या आपके जो बेजारी के लम्हात होते हैं वो खालीपन नहीं है, बल्कि ये एक स्पेस है। ये वो स्पेस है जो आपके ब्रेन को, आपके जहन को, आपके दिमाग को बहुत ज़रूरी चाहिए होती है। क्योंकि बहुत से लोग इस चीज़ को रियलाइज़ नहीं करते, लेकिन आपके जो बेस्ट आइडियाज़ आपके जहन में आते हैं ना, वो उन लम्हात में होते हैं जब आप बोर हो रहे होते हैं। उन लम्हात में कभी भी आपको बेस्ट आइडियाज़ नहीं आएंगे जब आप बहुत ज़्यादा बिजी होते हैं, बहुत ज़्यादा मसरूफ़ होते हैं। बल्कि ये जो खामोश और खाली लम्हात होते हैं आपकी ज़िंदगी में, यही वो लम्हात होते हैं जब आप बेहतर तरीके से सोच सकते हैं और बेहतरीन आइडियाज़ आपके माइंड में आते हैं। आपका बोर्डम ही वो वाहिद जगह है
جہاں پر آپ اپنے اندر کی آوازوں کو سنتے ہیں اور جہاں سے آپ کی سیلف اویئرنیس جنم لیتی ہے، یعنی آپ خود کو پہچانتے ہیں۔ اور جب آپ ان بورنگ لمحات سے بھاگنا سٹاپ کر دیتے ہیں تو آپ کی لائف بدلنا شروع کر دیتی ہے۔ آپ کا مائنڈ، آپ کا ذہن کلیئر ہونا شروع ہو جاتا ہے، آپ کی کریٹیوٹی اور زیادہ شارپ ہو جاتی ہے، آپ جو بھی فیصلے کرتے ہیں اپنی زندگی میں وہ بہترین کر سکتے ہیں۔ یو بیکم ایبل ٹو میک وائز ڈیسیژنز، اور آپ کا دل جو ہے وہ بھی ہلکا ہوتا ہے ان بورنگ لمحات میں۔ آپ اپنے ساتھ کنیکٹ ہونا شروع کر دیتے ہیں۔ یو اسٹارٹ کنیکٹنگ ود یور سیلف آن اے ڈیپر لیول، اور یہی وہ کنیکشن ہے جو کہ آپ کی اسٹرینتھ بنتا ہے، آپ کا کانفیڈنس بنتا ہے اور آپ کے اندر سکون لے کر آتا ہے، کیونکہ جب آپ خود کو پہچانتے ہیں تو آپ کانفیڈنٹ ہوتے ہیں، اور جب آپ خود کو ہی نہیں پہچانتے کہ آپ کون ہیں تو یہی وہ بات ہے جو کہ آپ کے اندر سے کانفیڈنس کو دور لے جاتی ہے، اور آپ کے اندر جو کانفیڈنس کی کمی ہے یہ تب ہوتی ہے جب آپ خود کو نہیں پہچانتے، اپنے اندر کو نہیں جانتے۔ اور جب آپ خود کے اوپر کام کرنا شروع کرتے ہیں، پازیٹیو لائف کے اوپر، پیسفل لائف کے اوپر کام کرنا شروع کرتے ہیں، تو تب آپ بورڈم کو بہت زیادہ فیل کریں گے۔ بہت ٹائمز آپ کو بورنگ لمحات سے گزرنا پڑے گا، اس لیے کیونکہ اب آپ ہر طرح کی نیگیٹیوٹی کو اپنی زندگی سے نکالتے ہیں، نیگیٹیو لوگوں کو، غیر ضروری شور کو آپ اپنی زندگی سے نکالنا شروع کر دیتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں یہ جو خاموشی ہے، اٹ از اے سائن کہ آپ پیسفل لائف، پرسکون زندگی کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اور یہ سکون شروع میں آپ کو بورنگ ہی لگتا ہے، مگر آہستہ آہستہ انہی بورنگ لمحات سے آپ مطمئن ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ اپنی سلو لائف کو، اپنی سلو مارننگز کو، اپنی پیسفل لائف کو انجوائے کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ ان خاموش لمحات کو اپریشیٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور آہستہ آہستہ آپ اپنی ہی کمپنی کو انجوائے کرنا اور اس کو ویلیو دینا شروع کر دیتے ہیں۔ اب آپ خود سے بھاگتے نہیں ہیں بلکہ خود سے ملنے کے لیے ٹائم نکالتے ہیں۔ جو لمحات پہلے آپ کو بورنگ لگتے تھے اب وہ پیسفل لگنا شروع ہو جاتے ہیں، اور اپنی زندگی میں انہی بورنگ لمحات کو پریکٹس کرنے کے لیے اور اس ہیبٹ کو اپنی زندگی میں شامل کرنے کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے، اس کے لیے اب میں فیو سٹیپس آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ فرسٹ سٹیپ از 1 minute pause، یعنی آپ نے ڈیلی ایسا کرنا ہے کہ دن میں ایک بار، کم از کم ایک بار یا 2 بار آپ خاموشی میں بیٹھیں اور آپ کے ہاتھ میں کوئی فون نہ ہو، آپ کے ارد گرد کوئی آواز نہ ہو اور آپ کے پاس کرنے کو کوئی کام نہ ہو، صرف 1 منٹ۔ اور وہ 1 منٹ آپ کو شروع میں تو انکمفرٹیبل لگے گا، آپ کا دل کرے گا کچھ کرنے کو، آپ یہ سوچیں گی کہ مجھے کیا کرنا ہے، میں فارغ بیٹھی ہوں، لیکن آہستہ آہستہ آپ اس لمحے کو دن میں ڈھونڈنا شروع کر دیں گی کہ جب آپ خاموشی میں بیٹھیں اور آپ کچھ بھی نہ کریں۔ 1 منٹ کا پاز اپنی ڈیلی لائف سے ضرور نکالیے۔ اس کے بعد سیکنڈ سٹیپ ہے آبزرو، ڈونٹ اسکیپ، کہ جب آپ خاموشی میں بیٹھیں گے تو اس ٹائم آپ نے اپنے تھاٹس اور اپنے خیالات جو بھی آپ کے ذہن میں آ رہا ہے، آپ نے خود سے نہیں سوچنا، لیکن جو بھی خیالات آپ کے ذہن میں آئیں گے آپ نے ان کو صرف آبزرو کرنا ہے۔ آپ نے خود کو جج نہیں کرنا آن دا بیسس آف یور تھاٹس کہ یہ میں کیا سوچ رہی ہوں یا کیسا سوچ رہی ہوں۔ آپ نے اپنے ذہن میں آنے والی الجھنوں کو سالو کرنے کی کوشش نہیں کرنی، بس آپ نے خاموشی کے ساتھ آبزرو کرنا ہے کہ آپ کا مائنڈ کس طرف جا رہا ہے، آپ کیا سوچ رہی ہیں۔ لیٹ یور مائنڈ سیٹل نیچرلی۔ پھر آتا ہے جی ریپلیس اسٹیمولیشن ود پریزنس، یعنی آپ نے اپنے جو ڈیلی کے ٹاسکس ہیں ان کو سمپل اور سلولی لے کر چلنا ہے۔ ہر کام کو آہستہ کرنا شروع کریں۔ پانی پینا ہے، سلولی آرام سے بیٹھ کر آسمان کی طرف دیکھیں، خاموشی میں بیٹھیں۔ آپ اپنے کپڑے بھی اگر فولڈ کر رہے ہیں تو انہیں مائنڈ فلی اس لمحے میں موجود رہ کر اس کام کو کرنا شروع کریں۔ لیٹ یور سینسز گراؤنڈ یو۔ پھر ہے جی جرنل یور بورڈم، کہ آپ کے جو بورنگ لمحات ہیں ان کو آپ لکھنا شروع کریں کہ آپ اس ٹائم کیسا محسوس کر رہے ہیں، آپ اس ٹائم انکمفرٹیبل اگر فیل کر رہی ہیں تو کیوں، آپ کے اس ٹائم ایموشنز کیا ہیں، آپ کیسا محسوس کر رہی ہیں، اور آپ کس چیز سے دور بھاگنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ آپ کے جو بورنگ لمحات ہیں یہ آپ کو آپ کے بارے میں سچائی بتائیں گے، یہی وہ لمحات ہیں which will tell the truth about you. And the last one is let boredom become a ritual، کہ آپ ان بورنگ لمحات کو اپنی زندگی میں شامل کرنا شروع کریں، اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ میک اسٹلنس پارٹ آف یور روٹین۔ آہستہ آہستہ آپ اس خاموش ٹائم کو ڈھونڈنا اور اس کو انجوائے کرنا شروع کر دیں گے۔ آپ اپنی اس نئی لگژری کے لیے جگہ اور ٹائم نکالنا شروع کریں گے۔ سو اسٹارٹ میکنگ اسپیس فار یور نیو لگژری، بیکاز نتھنگ از مور لگژریس دین پیس۔ سو نیکسٹ ٹائم جب
بھی آپ بور ہوں تو آپ اس سے بھاگے نہیں بلکہ اس کو آپ محسوس کریں، ان لمحات میں بیٹھیں، سانس لیں اور ان لمحات میں آپ خود سے ملیے، خود کو جانیے۔ دوسروں سے ملنے کے لیے تو بہت ٹائم نکالتے ہیں، خود سے ملنے کے لیے بھی دن میں ٹائم نکالیں، اور جتنا کمفرٹیبل آپ اپنے ان بورنگ لمحات میں ہوں گے زندگی میں اتنے ہی طاقتور آپ بنتے چلے جائیں گے۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ آئی ہوپ کہ میری آج کی ویڈیو سے آپ نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا۔ اگر ایسا ہے اس کو ضرور لائک کیجیے، فرینڈز اور فیملی کے ساتھ شیئر کیجیے، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے۔ اور بیک گراؤنڈ میں آپ نے دیکھا کہ لاسٹ نائٹ ڈنر میں نے بنائی تھی رس ملائی، تو اسی کی ریسیپی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ چلیں، دس از ماریا سائننگ آف انٹل مائی نیکسٹ ویڈیو۔ اللہ حافظ۔